أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم المقام خصوصی رئیس ادارہ آزاد قبلہ نجم الحسن نقوی صاحب اور حسین نقوی صاحب کا شکر گزار ہوں. آج اہلیان علم و دانش کے سامنے جس موضوع پر بولنے کی جسارت کر رہا ہوں وہ ہے اسوہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. عظمت انسانیت کا معیار ہے. علی جان زمانے میں کتنے ہی انقلاب آئے اور وقت کی گہرائی میں گم ہو گئے. کتنے ہی مسلحین صفحہ ہستی پر ابھرے اور تاریخ کے نہاں خانوں میں کھو گئے. کتنے ہی منشور اور نظام انسانیت کی سرفرازی کے دعوے دار بن کر تلو ہوئے مگر سرابوں کے گرد پاک میں ان کے غروب ہونے کا منظر نہایت عبرتناک تھا. یہ شرف حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لازوال اسوہ کردار ہی کو حاصل ہے کہ جس کی ابدیت مسلمہ اور جامعیت ملت انسانیت کا سب سے بڑا معیار ہے. وہ معیار کہ جس کی شمع راہ بنا کر ہم آج بھی ظلمتوں کے صحراؤں میں بھٹکنے والے قافلے کے مسافروں کو اپنی سرخروئی کا پیغام دے سکتے. اور علی جا اسوہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عظمت انسانیت کا معیار کیوں نہ ہو. آپ سے پہلے انسانیت تھی ہی کہاں. انسانی ہاتھوں کے تراشیدہ اصنام کی پرستش کی جا رہی تھی. بچیاں زندہ درگور کی جا رہی تھی. شراب و بے حیائی پر تہذیب اور قتل و غارت گری کو تمدن کا نام دے دیا گیا تھا. ایسے دورے پورا شوق میں علی جا فارات کی چوٹیوں سے بھرنے والے مہتاب نبوت کی کرنوں نے انسانیت کو حیات نو بخش. میرے آقا نے غمزدوں کو زندگی کا شعور دیا. زندہ دفن کی جانے والی بچیوں کا دفن باوقار زندگی کے موتیوں سے بھر دیا اور چمنستان انسانیت کی بہار آ گئی. شیطانیت کا قصر ہلاکت زمین بوس ہو گیا. آئے حضور زیست کا سامان مل گیا. آئے حضور زیست کا سامان مل گیا. انسانیت کا چاک کا دامان سل گیا. معیار زندگی بنی سیرت حضور کی. معیار زندگی بنی سیرت حضور کی. شرک و ہوا کا ایبان مل گیا. علی جا اس چمنستان انسانیت کو اسوہ حضور کا نم ملا جو صادق بھی تھا اور امین بھی, جو مکہ کا بہترین شہری بھی اور کشور اسلام تاریخ ساز مران بھی, جو شارع قرآن بھی اور شارع اسلام بھی, جو مسجد کی چٹائی پر بیٹھا تھا مگر ماضی حال اور مستقبل تینوں زمانوں پر گرفت رکھتا تھا, جو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ الحسنہ کی تفسیر تھا. ہاں ہاں وہی جو ابن تعالی علی الخلق العظیم کی تربیت تھا. جو الذین یتبعون الرسول النبی الامی کی تصویر تھا. جو تلوار کی نوک سے نہیں الفاظ کی تاثیر سے دلوں پر حکومت کرتا تھا. جس کے کردار کی عصمتوں کو دیکھ کر اغیار بھی اس کی توصیف میں رتب النساء ہو گئے کہ انسانیت کا دل نشین معیار آپ ہیں. انسانیت کا دل نشین معیار آپ ہیں. دنیا ہے ایک دشت تو گلزار آپ ہیں. دنیا ہے ایک دشت تو گلزار آپ ہے. باخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.